السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سے؟ امید کرتا ہوں آپ خیر وافیت سے ہوں گے اور اللہ کی رحمت برکت سے ملنے مشغول ہوں گے۔ آپ نے اگر ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لال رنگ کے سبسکرائب بٹن پہ کلک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل نیوز ان دیٹ روز سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں جو بیل کا آئیکن ہے اس پہ ضرور کلک کریں۔ اس سے یہ ہوگا ہم جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل جائے گی۔ آج کا جو ہمارے ویڈیو کا ٹاپک ہے بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، آج کی ویڈیو بھی بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ آج کی اس ویڈیو میں ہم کلچ بکس 3 پیس جو چھنگ چھنگ گاڑی کا آتا ہے اس کا ریویو کرنے والے ہیں، اس کی پوری ڈیٹیل بھی آپ کو بتائیں گے اور پرائس بھی بتا دیں گے کتنے کا آپ کو یہ مارکیٹ میں مل جائے گا۔ تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں بنا کسی انتظار کے۔ آج کا جو ہمارے پاس کلچ بکس ہے چھنگ چھنگ کمپنی ہے چھنگ چھنگ گاڑی کا، جس میں 3 کلچ پلیٹیں اور 3 پریشر پلیٹیں لگی ہوتی ہیں، اس کا ہم ریویو کرنے ہیں۔ وہ کس کمپنی کا ہے؟ وہ ہمارے پاس ہے آج کراؤن لیفان فٹ والوں کا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں چھنگ چھنگ 4 اسٹروک کا یہ ہے۔ دوستو میں آپ کو یہ ڈبے سے کھول کے دکھا دوں کہ دوستو یہ رہا وہ کلچ بکس۔ میں پوری ڈیٹیل دوں گا اس میں کیا کیا چیز آتی ہے، کیا چیز ہے اور کتنے وہ آپ کو پرائس میں یہ پڑے گی، ٹھیک ہے؟ اس کا جو شاپر ہے وہ بھی میں آپ کو کھول کے دکھا دیتا ہوں، ایک ایک چیز اس کا جو ایک ایک پارٹ لگا ہوتا ہے وہ بھی آپ کو دکھا دوں گا اس میں۔ دوستو یہ رہا وہ کلچ بکس چھنگ چھنگ کا، جس میں 3 کلچ پلیٹیں اور 3 پریشر پلیٹیں لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ اس میں جو کلچ پلیٹیں لگی ہوئی ہوتی ہیں وہ بائک کی کلچ پلیٹ نہیں لگی ہوئی ہوتی، اس کا جو ٹپ ہے وہ اس کا گیج ہے وہ پتلا ہے، یہ تھوڑی باریک کلچ پلیٹیں ہوتی ہیں۔ تو جو موٹر سائیکل میں لگ کے آتی ہیں وہ تھوڑی موٹی گیج کی ہوتی ہیں، اگر آپ وہ 3 لگائیں گے اس میں تو یہ آپ کا کلچ ورک نہیں کرے گا، تو مطلب کلچ ٹھیک سے کام نہیں کرے گا۔ تو اس کے اپنے ہی اس میں لگتے ہیں، باریک سے الگ ہی ڈیزائن کے ہوتے ہیں۔ تو یہ اس میں اسپرنگ وغیرہ سب کچھ لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر ڈرائی پلیٹ بھی لگی ہوئی ہے، یہ ڈرائی پلیٹ ہے اس کے اندر، اس کو ڈرائی پلیٹ کہا جاتا ہے۔ اور یہ ہے سینٹر کڑا، یہ اسی بکسے میں لگتا ہے، سینٹر کڑا اس کو بولتے ہیں، اس کا نام سینٹر کڑا ہے۔ اگر یہ آپ الگ سے لیں گے تو یہ آپ کو 150 تک کا ملے گا مارکیٹ میں۔ اس میں وہ لگتا ہے کشن گراڑی، تو کشن گراڑی میں بھی آپ کو اسی کا دکھا دوں گا، کیونکہ اس میں نہیں آتا کلچ بکس 3 پیس میں نہیں آتا، کشن گراڑی نہیں آتی۔ جو موٹر سائیکل کا 2 پیس والا آتا ہے جس میں 2 کلچ پلیٹ 2 پریشر پلیٹیں ہوتی ہیں، اس میں وہ آتا ہے اپنا، کشن گراڑی بھی اس کے ساتھ آتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو میں دکھا دوں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اس میں گرین والی کلچ پلیٹیں لگی ہوتی ہیں، اس میں تو وہ تھوڑا عجیب سا کلر ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اس میں گرین والی کلچ پلیٹیں لگی ہوئی ہیں، تھوڑے گیج میں یہ باریک ہوتی ہیں اس سے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے ساتھ جو اس کے اوپر کلچ کٹورے کے اوپر یہ ٹکلی لگتی ہے جس میں بیرنگ فٹ ہوتا ہے، اس میں جو بیرنگ لگا ہوا ہے اس کی سائز ہے 6001 نمبر اس کا سائز ہے بیرنگ کا۔ اور جو موٹر سائیکل والی میں لگی ہوئی ہوتی ہے لگا ہوا ہوتا ہے بیرنگ، اس کا سائز 6000 ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بیرنگ تھوڑا اس سے بڑا ہے۔ اور اس کے ساتھ میں انہوں نے پیکنگ بھی دی ہے، میں صرف کمپنی میں نٹ نہیں دیے ہوئے، نٹ میں دیکھ لیتا ہوں اس میں ایک چھاپر میں شاید ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ ٹکلی ہوگی، بیرنگ بھی لگا ہوا اسی میں، اور یہ ایک اس کا پیکنگ ساتھ میں ہے۔ اور تو ایسی کوئی خاص چیز نہیں ہے، یہ شاپر میں ہے، کچھ اس کے نٹ بولٹ ہیں وہ بھی میں آپ کو واضح کر کے دکھا دیتا ہوں۔ دوستو یہ جو یہ ہے اپنا کٹورے کا نٹ اور لاک ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ 30 روپے کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور دوستو یہ ہے آئل تھرو کٹ، اس کو کہا جاتا ہے، یہ ہے آئل تھرو کٹ، اور یہ اس کا اسپرنگ ہے، اور یہ اسپرنگ اس میں لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آئل کا کام کرتا ہے۔ تو اور کیا چیز ہے، یہ اس کا وائشر ہے، یہ کٹورے میں لگتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ الگ سے نہیں ملتا، ٹھیک ہے؟ یہ الگ سے نہیں ملتا۔ اور یہ کلچ کا بش ہے، یہ کلچ کا بش ہے، جو 107 cc کے کلچ والا بش ہوتا ہے وہ تھوڑا سا لمبا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ دوستو یہ اس کی جو نٹ ہیں یہ اس کے ساتھ میں کمپنی نے دیے ہیں جو کٹورے میں لگتے ہیں، ٹھیک ہے؟ دوستو یہ رہی اس کی کشن گراڑی، یہ اس میں نہیں آتا، یہ بکسے میں خود کے ساتھ نہیں آتا، یہ آپ کو الگ سے لینا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو پہلے سے لگا ہوا ہو تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے جو دانت ہیں یہ بڑی ہوتی ہے اس سے، ٹھیک ہے؟ اس میں ہیں 20 دانت ہوتے ہیں، اور جو چھوٹی ہے اس میں 18 دانت ہوتے ہیں اس میں۔ تو میں یہ آپ کو لگا کے دکھا دیتا ہوں،
ये इसमें फिट आ रही है नहीं, तो इसमें जैसे ये फिट आ गई है ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों तक का भी इसको पहुँचाएं। और उसकी कीमत मैं आपको बताना भूल गया, जो इसकी रियल प्राइस है वो है 1350 रुपये, 1300 1350 का आपको मार्केट में मिल जाएगा।